اب یہ فساد ڈالنے کی کوشش میاں بی بی کے درمیان بھی ہو سکتی ہے, دو قوموں کے درمیان بھی ہو سکتی ہے, دو قبیلوں کے درمیان بھی ہو سکتی ہے, دو بھائیوں کے درمیان بھی ہو سکتی ہے, اور دو دوستوں کے درمیان بھی ہو سکتی ہے. یعنی ایک چغل خور کی کوشش یہ ہوتی ہے کہ دو دوستوں کے درمیان جو دوستی ہے اس کو دشمنی میں تبدیل کیسے کیا جائے. میاں بیوی کی جو محبت ہے اس محبت کو اختلاف میں کیسے تبدیل کیا جائے. دو خاندان والوں کے درمیان جو آپسی اتحاد ہے, آپسی محبت قائم ہے, ان کے بیچ میں نفرت کی بیج کیسے بوئی جائے, یہ چغل خوری کا کام ہوتا ہے, چغل خور کا کام ہوتا ہے. اسی لیے اللہ رب العالمین نے سورہ حمزہ کے اندر ارشاد فرمایا وَيْلُ لِكُلِّ هُمَزَةٍ لُمَزَةٍ, بربادی ہے تباہی ہے ان لوگوں کے لیے جو تانہ زنی کرتے ہیں, ایک دوسرے کے عیب کو ٹٹولتے ہیں, ان کے لیے بربادی ہے, ان کے لیے تباہی ہے. اور اسی لیے امام کائنات جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, سیدنا حذیفہ رضی اللہ تعالی عنہ راوی حدیث ہیں, وہ بیان فرماتے ہیں کہ میں نے اللہ کے نبی کو فرماتے ہوئے سنا, لا يدخل الجنة نمام, چغل خور جنت میں داخل نہیں ہوگا. ایک دوسری روایت میں لا يدخل الجنة قطات, چغل خور جنت میں داخل نہیں ہوگا. غور کیجئے میرے بھائیو, چغلی کرنا کتنا بڑا جرم ہے, کتنی بڑی یہ آفت کی چیز ہے کہ انسان کو جنت میں جانے سے روک دیتی ہے.